أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا اللہ لعلکم تشکرون. اور جب صبح کو نکلے آپ اپنے گھر سے تو بٹھانے لگے مسلمانوں کو لڑائی کے ٹھکانوں پر، یعنی ان کی لڑائی کی جگہ متعین کرنے لگے. اور اللہ سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے. جب ارادہ کیا دو جماعتوں نے تم میں سے کہ بزدلی دکھائیں، اور اللہ مددگار تھا ان کا، اور اللہ ہی پر چاہیے کہ بھروسہ کریں ایمان والے، اور تمہاری مدد کر چکا اللہ تعالیٰ بدر کی لڑائی میں، اور تم کمزور تھے، تو ڈرتے رہو اللہ تعالیٰ سے تاکہ تم احسان مانو. اس آیت میں جنگ احد کا واقعہ یاد دلایا ہے. صورت یہ ہوئی تھی کہ رمضان مبارک سن 2 ہجری میں بدر کے مقام پر قریشی فوج اور مسلمان مجاہدین کے مدبھیڑ ہو گئی، جس میں کفار کے 70 نام اور اشخاص مارے گئے اور اسی قدر گرفتار ہوئے. اس تباہ کن اور ذلت میں شکست سے قریش کا شعلہ انتقام بھڑک اٹھا. جو سردار مارے گئے تھے ان کے اقارب نے تمام عرب کو غیرت دلائی اور اہل مکہ سے اپیل کی کہ تجارتی قافلہ جو مال شام سے لے کر آیا ہے وہی باعث جنگ بدر ہوا، سب اسی مہم کے نظر کر دیں تاکہ ہم محمد اور ان کے ساتھیوں سے اپنے مقتولین کا بدلہ لے سکیں. سب نے منظور کیا اور سن 3 ہجری میں قریش کے ساتھ بہت سے دوسرے قبائل بھی مدینہ پر چڑھائی کرنے کی غرض سے نکل پڑے، حتیٰ کہ عورتیں بھی ساتھ آئیں تاکہ موقع پیش آنے پر مردوں کو غیرت دلائی جائے، پسپائی سے روک سکیں. جس وقت یہ 3,000 کا لشکر اسلحہ وغیرہ سے پوری طرح آراستہ ہوا، مدینہ سے 3-4 میل جبل احد کے قریب خیمہ زن ہوا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں سے مشورہ لیا. آپ کی رائے مبارک یہ تھی کہ مدینہ کے اندر رہ کر دشمن کا مقابلہ بہت آسانی سے اور کامیابی کے ساتھ کیا جا سکتا ہے. اس کی تائید آپ کے خواب سے بھی ہوئی تھی. یہ پہلا موقع تھا کہ رئیس المنافقین عبداللہ ابن ابی سے بھی رائے لی گئی جو حضور کی رائے سے موافق تھی، مگر بعض پرجوش مسلمان جنہیں بدر کی شرکت نصیب نہ ہوئی تھی اور شوق شہادت بے چین کر رہا تھا، مصر ہوئے کہ ہم کو باہر نکل کر مقابلہ کرنا چاہیے تاکہ دشمن ہماری نسبت بزدلی اور کمزوری کا گمان نہ کریں. کثرت رائے اسی طرف ہو گئی. اس حیث و بحث میں آپ مکان کے اندر تشریف لے گئے اور زرہ پہن کر باہر آئے. اس وقت بعض لوگوں کو خیال ہوا کہ ہم نے آپ کے رائے کے خلاف مدینہ سے باہر لڑائی کرنے پر مجبور کیا. انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اگر آپ منشاء آپ کا نہ ہو تو یہی تشریف رکھیے. فرما ایک پیغمبر کو سزاوار نہیں کہ جب وہ زرہ پہن لے اور ہتھیار لگا لے پھر بدون قتال کے بدن سے اتار دے. جب آپ مدینہ سے باہر تشریف لے گئے تقریباً 1,000 آدمی آپ کے ساتھ تھے، مگر عبداللہ ابن ابی تقریباً 300 آدمیوں کو، جن میں بعض مسلمان بھی تھے، ساتھ لے کر راستے سے یہ کہتا ہوا واپس ہو گیا کہ جب میرا مشورہ نہ مانا اور دوسروں کی رائے پر عمل کیا تو ہم لڑائی کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں، کیوں خامخواہ اپنے کو ہلاکت میں ڈالیں. بعض بزرگوں نے سمجھایا بھی مگر کچھ اثر نہیں ہوا. آخر آپ کل 700 سپاہیوں کی جمعیت لے کر میدان جنگ میں پہنچ گئے. آپ بنفس نفیس فوجی قاعدے سے صفیں ترتیب دیں. ہر ایک دستے کو اس کے مناسب ٹھکانے پر بٹھلایا اور فرمایا جب تک میں حکم نہ دوں کوئی قتال نہ کرے. اسی اثنا میں عبداللہ ابن ابی کی علیحدگی سے 2 قبیلے بنو حارثہ اور بنو سلمہ کے دلوں میں کچھ کمزوری پیدا ہوئی. مسلمانوں کی قلیل جمعیت پر نظر کر کے دل چھوڑنے لگے اور خیال آیا کہ میدان سے سرک جائیں، مگر حق تعالیٰ نے ان کی مدد اور دستگیری فرمائی، دلوں کو مضبوط کر دیا اور سمجھا دیا کہ مسلمانوں کا بھروسہ تنہ تنہا خدا واحد کی عنایت و نصرت پر ہونا چاہیے. تعداد اور سامان وغیرہ کوئی چیز نہیں، جب وہ کامیاب کرنا چاہے تو سب سامان رکھے جاتے رہے
اور غیب طائی سے فتح مبین حاصل ہوتی ہے جیسے معرکہ بدر میں ہوا. بس مسلمانوں کو صرف اللہ سے ڈرنا چاہیے تاکہ اس کی طرف سے مزید انعام و احسان ہو اور مزید شکر گزاری کا موقع ملے. غزوہ بدر کی پوری تفصیل سورہ انفال میں آئے گی, وہاں ملاحظہ کی جا سکتی ہے. بنو سلمہ و بنو حارثہ دونوں قبیلے اس آیت میں مراد ہیں, چنانچہ ان میں سے بعض بزرگ فرمایا کرتے تھے اس آیت کا نازل نہ ہونا ہم کو پسند نہ تھا کیونکہ وہ اللہ ولیہما فرمایا, یعنی اللہ تبارک تعالیٰ ان کا ولی اور کارساز ہے جو ہمارے لیے اطاعت سے بڑھ کر اللہ کی طرف سے انعام ہے. سورہ آل عمران کی تین آیتیں تلاوت کی گئی, آیت نمبر 121 تا 123. حاشیے کے تفصیلی نوٹ سے مضمون واضح ہو گیا کہ نایت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے غزوہ احد کی منظر کشی فرمائی ہے, اور غزوہ احد یہ وہ جنگ ہے جو اعداء اسلام اور مسلمانوں کے درمیان میں سن 3 ہجری میں دامن احد کے اندر واقع ہوئی تھی. اور اسلام جیسے عام طور پر لوگ سمجھتے ہیں یا دشمنان اسلام سمجھاتے ہیں کہ یہ مار دھاڑ اور قتل و غارت گری کا مذہب ہے, نعوذ باللہ اسلام پر بہت بڑا الزام ہے. اسلام نے کبھی بھی قتل و غارت گری کو پسند نہیں کیا, بلکہ خود حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے سے سمجھ میں آتا ہے جب ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک جہاد میں روانہ فرما رہے تھے تو ارشاد فرمایا کہ علی تم سب سے پہلے ان کو ایک اللہ کی وعدانیت کی دعوت دو, اگر وہ قبول کر لیں تو وہ تمہارے دینی بھائی ہیں, جو حقوق تمہارے ہیں وہی حقوق ان کے ہیں, اور اگر یہ نہ مانے تو پھر ان پر جزیہ متعین کرو. اور یہ بھی فرمایا تھا کہ علی تمہاری وجہ سے اللہ تعالیٰ کسی ایک کو بھی ہدایت نصیب فرماوے تو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بھی زیادہ بہتر ہے, اور اگر وہ اس کو بھی تسلیم نہ کریں تو آخری مرحلے میں جنگ کا معاملہ ہوگا, اور جنگ کی مثال علماء ربانی نے عارفین نے یوں دی ہے جیسے بدن انسانی کے اندر کسی حصے میں کینسر ہو گیا ہو اور بہت علاج کرنے کے بعد بھی علاج نہیں ہوتا تو ایک ماہر حکیم اور ڈاکٹر یہ کہتا ہے کہ اب اس سڑے ہوئے حصے کو کاٹ کر پھینکانا ضروری ہے, اور اگر اس کو جسم سے علیحدہ نہ کیا گیا تو ہو سکتا ہے اس کے جراثیم پورے جسم میں سرایت کر جائیں گے اور موت واقع ہوگی. تب آپ بتلائیں عقل مندی کا تقاضا کیا ہے. ظاہری بات ہے کہ اس کے کینسر زدہ حصے کو کاٹ کر پھینک دیا جاتا ہے, بلکہ اس پر ڈاکٹر کو انعام اور اکرام سے نوازا جاتا ہے, فیس بھی دی جاتی ہے. کوئی اگر یوں کہنے لگے کہ عجیب آدمی ہے کہ ہاتھ کو کاٹ کر پھینک رہا ہے تو ہم کہیں گے نادان, اگر یہ ہاتھ نہ کاٹا جاوے تو پورے جسم کی موت واقع ہوگی. بس یہی حال جہاد کا بھی ہے کہ جہاد مار دھاڑ کا مذہب نہیں ہے, بلکہ اللہ کی سرزمین پر اللہ کا نام لینے کے لیے جو لوگ رکاوٹ بنتے ہیں, اللہ کے سرزمین میں فساد کرتے ہیں, گناہ اور نافرمانی پر کمر بستہ ہوتے ہیں, مظلوموں پر ظلم ڈھاتے ہیں, ایسے کینسر زدہ حصے کو کاٹ کر پھینکنے کا نام ہی جہاد ہے. ورنہ پھر اگر مال اور دنیا کے جاہ اور حشم مقصود ہوتی تو کئی مرتبہ ایسا ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باوجود غلبہ پانے کے صلح کو ترجیح دی, مقصد یہی تھا کہ اللہ کے دین کی طرف ان کو بلایا جاوے. چنانچہ اسلام اور کفر کے باضابطہ جو پہلے جنگ ہوئی ہے وہ جنگ بدر ہے. مدینہ منورہ سے تقریباً 150 کلومیٹر کے فاصلے پر بدر کنویں کا نام تھا جس کی تفصیل سورہ انفال میں آئے گی. تو اس کے اندر 70 مشرکین قتل کر دیے گئے تھے اور 70 قید کیے گئے, تو جوش انتقام میں وہ پاگل ہوئے جا رہے تھے. اگلے سال انہوں نے بدلے کی ٹھانی تو دامن احد میں سن 3 ہجری میں غزوہ احد پیش آئی تھی جس کا مختصر سا خلاصہ بھی پیش کیا گیا. تو فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ جب آپ مسلمانوں کو جنگ کی جگہوں پر متعین کر رہے تھے, یعنی مورچہ سنبھالنے کی ترغیب دے رہے تھے کہ تم فلاں جگہ ٹھہرو اور تمہاری یہ پوزیشن ہونی چاہیے اور تم ایسے کرو, تو اللہ تبارک و تعالیٰ سننے والا اور جاننے والا ہے. اسی درمیان میں تفصیل آپ نے سنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے یہ تھی کہ مدینہ منورہ میں رہ کر دفاع کیا جائے, کیونکہ اس کا ایک فائدہ تو یہ تھا کہ ایک طرف سے پہاڑ تھے, دوسری طرف سے کھجور کے باغات تھے, اور جدھر سے راستہ تھا اس طرف مسلمانوں کی فوج مقابلہ کر سکتی تھی, اور اس صورت میں عورتوں بچوں کی حفاظت کا بھی سامان تھا. لیکن جوشیلے مسلمان جن کو غزوہ بدر میں شرکت کا موقع نہیں ملا وہ چاہتے تھے کہ نہیں باہر نکل کر مقابلہ کریں تاکہ اس کے ذریعے سے شہادت بھی نصیب ہو,
اور دشمنوں پر ہمارے دھاگ بھی بیٹھ جاوے، اور اسلامی غیرت و حمیت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ ہم ایسے ہی کریں۔ چنانچہ اکثریت کی رائے ادھر تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے زرہ پہن لیا اور باہر تشریف لائے۔ جب بزرگ صحابہ کو محسوس ہوا کہ ہم سے اجتہادی خطا ہو گئی اور اللہ کے نبی کے منشا کے خلاف کام ہو رہا ہے، تو کہا کہ نہیں، مدینہ میں رہ کر زیارت کریں گے، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا، اللہ کا نبی جب ایک مرتبہ زرہ پہن لے تو بغیر جہاد کے اور بغیر قتال کے اتار نہیں سکتا۔ اسی درمیان میں تقریباً 1000 مسلمان تھے جو دامن احد کی طرف روانہ ہو رہے تھے کہ دو جماعتوں میں شیطان نے دل میں وسوسہ ڈال دیا، قبیلہ بنو سلمہ اور بنو حارثہ، اور ان کے ذہن میں خیال آیا کہ ہم اتنے تھوڑے سے رہ کر اتنے بڑی فوج سے مقابلہ کیسے کریں جو اپنے سے 3 گنا بڑی ہوئی تھی، لہٰذا بہتر یہ ہے کہ واپس جانا چاہیے۔ لیکن اللہ نے ان کو سنبھالا دیا اور وہ جہاد میں شریک رہے۔ اسی کو بیان فرمایا، جب تم میں کے دو جماعتوں نے بزدلی کے مظاہرے کا ارادہ کیا تھا لیکن اللہ ان کا مددگار تھا، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ چنانچہ وہ بعد میں قبیلے بنو سلمہ اور بنو حارثہ خوش ہوتے تھے، ٹھیک ہے ہمیں ڈانٹ تو پلائی گئی، کیسے عجیب انداز تھا صحابہ کا، لیکن اللہ نے فرمایا وَهُوَ وَلِيُّهُمَا، کہ اللہ ہمارا ولی ہے، لہٰذا پتہ چلا کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہے۔ چنانچہ وہ خوش ہوتے اور فخریہ طور پر اس کو بیان فرماتے تھے۔ اور تیسری آیت میں ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری بدر میں بھی مدد فرمائی تھی حالانکہ تم نہایت کمزور تھے، اور کتنے کمزور تھے کہ کل 313 تھے، ان کے پاس 2 گھوڑے تھے، 7-8 زرہیں تھیں اور چند تلواریں، لکڑی اور پتھر سے، پیروں میں جوتے بھی نصیب نہیں تھے، ایک ایک اونٹ پر باری باری کچھ لوگ بیٹھتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس وقت مدد فرمائی تھی اور ارشاد فرمایا فتقوا اللہ لعلکم تشکرون، کہ ایمان والو تم اللہ سے ڈرتے رہو تاکہ تم قدر شناس بنو، احسان مانو۔ ان آیات سے معلوم ہوا کہ ظاہری اسباب فوج جتھا کوئی معنی نہیں رکھتا، اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت ہر حالت میں کامیابی سے ہمکنار کرتی ہے، اور صرف جہاد ہی میں نہیں بلکہ زندگی کے تمام شعبوں میں ایمان والوں کا اللہ پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ترمذی شریف کی ایک حدیث ہے لو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی لرزقکم ما یرزق الطیر تغدو خماصا وتروح بطانا، کہ ایمان والو اے لوگو تم اللہ پر ایسا بھروسہ کرو جیسا کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو اللہ تعالیٰ تم کو پرندوں کی طرح روزی عطا فرمائے گا، صبح اپنے گھونسلوں سے خالی پیٹ نکلتے ہیں اور شام کو جب واپس آتے ہیں تو شکم سیر ہو کر واپس آتے ہیں۔ ان آیات سے ہم کو یہ نتیجہ نکلا کہ ظاہری اسباب کو اختیار کرتے ہوئے ہر حالت میں توکل اللہ کی ذات ہی پر ہونا چاہیے۔ عام طور پر جو لوگ کہتے ہیں ارے میاں پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے، توبہ کرنا چاہیے، یہ شرکیہ جملہ ہے۔ بعض مرتبہ لوگ کہتے ہیں کہ پیسہ ہو تو سب کچھ ہو جاتا ہے، آج کل کے حالات دیکھیے، آپ کے جیب میں 10,000 روپے ہیں لیکن پانی کے گھوٹ نہیں مل رہا ہے تو کیا ہوتا ہے پیسے سے سوائے موت کے۔ اس لیے تمام چیزوں میں اللہ پر توکل کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی بھروسہ اور یقین نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔